बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि लाहौर के इलाके डिफेंस फेज़ 7 में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। मुल्ज़म अफनान, जिसकी उम्र बताई जा रही है कोई 13-14 साल और 8वीं जमात का वो तालिब इल्म बताया जा रहा है, और ये कहा जा रहा है कि जी वो एक अमीर ज़ादे का बेटा है, वो एक अमीर शख्स का बेटा है, वो बहुत लैंडलॉर्ड शख्स का बेटा है। और मुल्ज़म का जी कसूर ये है कि मुल्ज़म जो है ख़वातीन को हरासा करता रहा, ब्लैकमेल करता रहा, और ये हादसा पेश आने से पहले ये जो 6 अफराद हैं, मुल्ज़म ने किया कि 160 की स्पीड से गाड़ी को टक्कर मारी, और जिस गाड़ी को टक्कर मारी उसके 6 के 6 अफराद को जो है वो कुचल दिया, और उनकी मौके पर जो है वो डेथ हो गई। अब मुल्ज़म का वाक़या जो है, दरअसल इसको मैं थोड़ा सा बयान करने जा रहा हूँ आपके सामने कि ये जो मुल्ज़म अफनान है, इसकी पहले झड़प हुई थी हादसे से पहले, और इसको मना किया गया था कि ख़वातीन को हरासा ना करो, लेकिन ये मना नहीं हो रहा था। इसकी पहले भी झड़प हुई थी, मुँह मारी हुई थी, और फिर जब ये गाड़ी जा रही थी तो इसने उस गाड़ी का पीछा किया, और जब ये गाड़ी का पीछा कर रहा था, ये मुल्ज़म जब गाड़ी का पीछा कर रहा था मुल्ज़म अफनान, तो इसको रोका गया। ड्राइवर हसनैन ने शीशा नीचे करके इसको रोका कि बाज आ जाओ, ये हरकतें ना करो, ख़वातीन बैठी हुई हैं, तुम ख़वातीन को हरासा कर रहे हो। फिर ड्राइवर हसनैन के वालिद ने भी इसको रोका, लेकिन ये मुसलसल उनका पीछा करता रहा, और मुसलसल पीछा करने के बाद जो है, जब वो गाड़ी एक साइड से गुजर रही थी तो 160 की स्पीड से इसने टक्कर मारी, और वो 6 अफराद को इसने कुचल दिया। अब सर आप अंदाज़ा लगाएं कि मुल्ज़म तो गिरफ़्तार हो गया। आईजी पंजाब साहब ने भी लोगों को कह दिया कि जी हम इस केस में इंसाफ फराहम करेंगे। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना साहब बड़े बहुत इंटेग्रिटी वाले पुलिस ऑफिसर हैं, और दिलासे दिए जा रहे हैं कौम को। लेकिन मैं ये चीज़ बताता चलूँ कि जब मैं TV देख रहा था, जब मैं स्क्रीन के ऊपर देख रहा था कि वो शख्स, वो मुतासरा शख्स जिसकी फैमिली के 6 अफराद को कुचला गया, वो बता रहा है कि कहा जा रहा है कि जी इतने इतने लाख रुपया ले लो, आई थिंक 64 लाख ले लो एक लाश के बस, और मुकम्मल कर लो। और सर वो बंदा जो रो रहा था, आप यकीन करें कि दिल को होल पड़ रहे थे हम जैसे लोगों के, कि किस तरह से आजकल लोग अपने बच्चों की जो है तरबियत कर रहे हैं, बच्चों के ज़हनों को किस तरह से डर्टी माइंडसेट बना दिया गया कि हम बच्चों को हाथ में असलिया पकड़ा रहे हैं, हम गाड़ियाँ पकड़ा रहे हैं, मोबाइल्स पकड़ा रहे हैं, और बच्चों की अखलाकी तरबियत हम किस लिहाज से कर रहे हैं। अब ये जो बच्चा था, इसके वालिदैन अगर बहुत ही अच्छा होता कि इसको निशाना इबरत बना देते और कह देते, और पुलिस को ये कह देते कि हम इस केस में नहीं आते और इसको जो सज़ा देनी आइन और कानून के मुताबिक दे दो। लेकिन सर उसको जिस शाहाना प्रोटोकॉल के तहत अदालत में पेश किया गया, और ख़ास करके पुलिस की जो इंटेरोगेशंस हैं उसके ऊपर अब से सवालिया निशान लग चुका है कि एक शख्स का बताया जा रहा है कि जी एक शख्स बहुत अमीर कबीर है और बहुत रिचेस्ट है, लैंडलॉर्ड है, और उसका ये अमीर ज़ादे का बेटा जिसने 6 अफराद को कुचला, उसको थाने में लेकर गए, उसको यहाँ पर माइक लगाया, उसको पानी पिलाया, चाय पिलाई, मोबाइल दिया, और उसके बाद जी अल्लाह खैर सल्लम। अगर इस मुल्क में मैं फिर बता दूं कि देखें बहुत इंटेग्रिटी वाले चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस काजी फाइज ईसा, और बहुत एतमाद है लोगों को उन पर कि वो आइन और कानून के मुताबिक इंसाफ के बुनियादी तकाज़ों को पूरा करते हुए इंसाफ मुहैया करेंगे। सर अगर इस केस में इंसाफ हो गया तो ये जो केस है ये एक ज़िंदा मिसाल बन जाएगा इस कौम के लिए। और मैं फिर बता दूं कि जिस तरह वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब ने इस हादसे के बाद कहा कि जी वो जो टीनेजर्स हैं जिनको अब गाड़ियाँ नहीं दी जानी चाहिए, और जो अब गाड़ियाँ नहीं चला सकते, बाइक्स नहीं चला सकते, 18 साल से कम उम्र जो नौजवान हैं, अगर वो गाड़ी चलाएंगे, बाइक चलाएंगे और उनका लाइसेंस नहीं होगा तो उनके खिलाफ पर्चे होंगे, उनको जेलों में बंद कर दिया जाएगा। और इसी तरह ये जो शख्स था, जिस शख्स के बारे में कहा गया कि जो बहुत अमीर कबीर है, और उसका बेटा मुल्ज़म अफनान जिसको कह रहे हैं कि जी कोई पुश्त पुनाई भी हासिल है, ये भी कहा जा रहा है। तो सर जिस शाहाना प्रोटोकॉल के साथ, जिस शाहाना अंदाज में उसको थाने में बिठाया गया, और उसके बाद वो अपना बयान रिकॉर्ड करके बता रहा है, और मैं उसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करना चाहता। देखें इस पाकिस्तान में पहले भी जो शाहजेब का केस था जिसमें शाहरुख जतोई को बरी कर दिया गया,
آپ نے دیکھا نا شاہ رخ جتوئی جس طرح بری ہوئے، پھر اس کے بعد وہ جو ایس پی تھے وہ کون تھے کراچی کے، راؤ انوار، وہ دیکھ لیں وہ باعزت بری ہو گئے. اور پھر دیکھ لیں نور مقدم والا کیس دیکھ لیں، اس میں جو ملزم تھا اس کو کتنی بڑی پشت پناہی حاصل تھی. تو سر پھر اسی طرح نظام انصاف کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں. میں اب کے موجودہ سسٹم کو غلط نہیں کہہ رہا، کیونکہ اب ایک انٹیگریٹی والے چیف جسٹس ہیں اور قوم کو امید ہے کہ انشاءاللہ اس کیس میں انصاف ہوگا اور انصاف کے بنیادی تقاضوں کو پورا کیا جائے گا. انصاف تو سر ہوگا، لیکن وہ متاثرہ فیملی جس کے 6 افراد کو کچلا گیا، بڑے برے انداز میں کچلا گیا، ان 6 افراد کا کیا قصور تھا کہ صرف انہوں نے ملزم کو منع کیا تھا کہ خواتین کو ہراساں نہ کرو، لیکن ملزم ڈھٹائی بے شرمی سے باز نہیں آیا اور اس نے اس کے باوجود یہ سارا کچھ کیا. اور یہ سارا کچھ کرنے کے بعد بھی وہ بڑے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ بہت اچھے انداز میں وہ کہہ رہا ہے کہ جی میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے. اور سر اندازہ لگائیں کہ اگر پاکستان میں اسی طرح آئین، قانون اور انصاف کا قتل عام ہوتا رہا تو اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ بڑی شدت کے ساتھ، بڑی تیزی کے ساتھ رونما ہوں گے. استغفر اللہ، بہت تیزی کے ساتھ یہ واقعات دن بدن ہوں گے. اور اگر ہمارے اس پروسیکیوشن کے نظام کے اوپر اور یہ جو کمزور جو آپ سمجھ لیں کہ تفتیشی نظام ہے اس کے اوپر اگر سوالات اٹھتے رہے تو سر پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہر بندہ یہی بات کرے گا کہ یہ جو ہے یہ بھی باعزت بری ہو جائے گا. تو سر ہوا یہ ہے کہ بہت ظلم ہوا ہے اس ریاست کے اندر رہ کر. اگر اسی طرح ریاستی رٹ کو چیلنج کیا جائے گا اور اگر اسی طرح قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا جائے گا تو کل کو کوئی بھی بندوق اٹھا کر بندوق کے زور پر کسی بھی شخص کا قتل عام بہت آسانی سے کر سکتا ہے. اور اس کے بعد وہ عدالت میں پیش ہو کر یہی کہے گا کہ میرا تو قصور یہ تھا. سر وہ کہتے ہیں نا کہ تم سے پہلے قومیں اس لیے تباہ ہوئیں، تم سے پہلے قومیں اس لیے تباہ ہوئیں کہ وہاں پر امیر کے لیے کوئی اور قانون تھا اور غریب کے لیے کوئی اور قانون تھا. تو اگر اس ملک میں امیر کے لیے کوئی اور قانون ہے اور غریب کے لیے کوئی اور قانون ہے تو صرف انصاف فراہم کرنے والے جو لوگ ہیں، جو لوگوں کو انصاف فراہم کرنے کے سہانے خواب دکھا رہے ہیں، وہ پھر انصاف کی باتیں نہ کریں. انصاف کی توقعات ہمیں ان عدالتوں سے ہے، ان عدالتوں سے انصاف ملنا ہے، عدالتوں نے ہی انصاف مہیا کرنا ہے، عدالتوں پر ہی ہمیں اعتماد ہے. لیکن جب سائلین جو سارا دن انصاف کے لیے دربدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، صبح عدالتوں میں آپ دیکھ لیں عمومی طور پر جب لوگ عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں نا تو دیکھیں کس طرح لوگ عدالتوں کے کچہریوں کے تھانوں کے چکر لگاتے ہیں انصاف کے لیے. سارا دن رلنا پڑ جاتا ہے، سال لگ جاتے ہیں. ایک کیس جو ہے اس کی پیروی کرتے کرتے 7 سال گزر گئے، 8 سال گزر گئے، انصاف نہیں ملا. جا کے ہائی کورٹ سے اپیل ریجیکٹ ہو گئی، سپریم کورٹ میں جا کر اپیل دائر کر دی، وہاں سے ریجیکٹ ہو گئی، تو سر کیس ختم. اسی طرح ہی ہوتا نا. تو اب اس کیس میں یہ جو ملزم افنان ہے، یہ جتنا مرضی امیر بیٹے، جتنا مرضی امیر شخص کا یہ بیٹا ہے، لیکن سر اگر اس کو سزا ہو گئی تو یہ کیس پاکستان میں ایک زندہ مثال بن جائے گا اور اس کو نشانہ عبرت بنا دیا جائے، اس کو لٹکا دیا جائے اور اس کو اتنی عبرتناک سزا دی جائے کہ قانون کے رکھوالے، قانون کے محافظ بھی یہ بات کریں کہ آئندہ کے بعد کوئی ایسی جرت نہیں کرے گا، آئندہ کے بعد اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کو آئین اور قانون کے مطابق سزا دی جائے. میں اپنی عدالتوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، اپنی آنریبل کورٹس سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را اس کیس میں متاثرہ فیملی کو انصاف مہیا کریں. میں اپنی پولیس سے، اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز سے، تمام اداروں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را اس فیملی کی جو آواز ہے اس کو سنا جائے، اس متاثرہ فیملی کو انصاف مہیا کیا جائے، انصاف کے تمام تر تقاضے پورے کیے جائیں اور اس متاثرہ فیملی کی آواز بنا جائے. جس طرح آئی جی پنجاب کام کر رہے ہیں، سی سی پی او لاہور بلال صدیق کا میانہ، آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی، وہ جس طرح کہہ رہے ہیں، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس فیملی کو انصاف ملے گا اور انصاف کے تمام تر تقاضے پورے ہوں گے. اور آخر میں اپنے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کیس کو سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کیا جائے اور اس میں انصاف کے تمام تر تقاضوں کو پورا کیا جائے اور اس ملزم کو
جس نے 6 افراد کو بڑی بے دردی سے کچلا، معصوم لوگوں کی جانیں لیں، امیر زادے کا بیٹا بتایا جا رہا ہے، ایک لینڈ لارڈ کا بیٹا بتایا جا رہا ہے۔ سر اس کیس میں وہ مثال قائم کر دیں کہ تم سے پہلے قومیں اس لیے تباہ ہوئیں کہ وہاں پر امیر کے لیے کوئی اور قانون تھا اور غریب کے لیے کوئی اور قانون تھا، ہم نے اس چیز کو ہی ختم کرنا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس مثال کو ختم کر دیں کہ انصاف سب کو ملے گا اور برابری کی سطح پر ملے گا، کوئی کتنا ہی بڑا مجرم کیوں نہ ہو، کوئی کتنا ہی بڑا ملزم کیوں نہ ہو، اس کو کتنے ہی افراد کی پشت پناہی کیوں نہ ہو، اس کو عبرتناک سزا دے کر قانون کو، آئین کو اور پاکستان میں انصاف کو جو ہے وہ مضبوط بنایا جائے۔ میں اپنی عدالتوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدارہ اس کیس کو ٹیک اوور کریں اور اس پر انصاف کے تمام تر تقاضوں کو پورا کریں۔ اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔